السلام علیکم جمی بھائی، کیا حال ہے؟ اچھا جمی بھائی، یار مجھے یہ بتائیں کہ فیمیل جو ہے نا وہ کراس نہیں کر رہی، تو جب بھی میل کے باکس کے اندر فیمیل کو میں رکھوں نا، تو میل ایک دفعہ فیمیل کے پاس آتا ہے، کراس کرنے کی کوشش کرتا ہے لیکن فیمیل بھاگتی ہے، اس کے بعد میل ایک آدھی بار پیچھے جاتا ہے، اس کے بعد بیٹھ جاتا ہے چپ کر کے، پھر کچھ دیر تک یہ چیز میں نے پورا 1 گھنٹہ دیکھی ہے، پھر کچھ دیر بعد میل اس کے قریب جاتا ہے فیمیل کے، تو فیمیل بھاگ جاتی ہے، میل بیٹھ جاتا ہے، جبکہ میں نے دیسی رکھا ہے، دیسی خرگوش وائٹ ریڈ آئی میں، وہ رکھتا گیا ہوں تو بھاگ کے دیسی کو کراس کیا، وہ بھاگتی تھی لیکن میں نے اسے پکڑ لیا زبردستی، اس کے بعد وہ میل نے کراس کیا، اور کراس کر کے مطلب کراس ہو گیا صحیح طریقے سے، جبکہ یہ والی جو ہے، یہ جو ہے جائنٹ کی، یہ ایسا نہیں ہو رہی، یہ پھر بھاگتی بھی اپنے آپ کو چھڑاتی ہے، بھاگنے کی کوشش کرتی ہے، اور اگر وہ کرے بھی میل تو گرتا نہیں ہے، کیا وجہ ہے؟ جی رومن صاحب، پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کا میل تھکا ہوا ہے، اس کو یا تو چھرے کے نیچے کریں یا اس کو چینج کریں، لیکن اگر آپ سے نہیں ہو رہا تو آپ ٹیسٹیویرون کا ایک انجیکشن لیں انسانوں کے میڈیکل سٹور سے، ٹیسٹیویرون بلکہ دو لیں، 90 روپے کا انجیکشن ملتا ہے، اور وہ انجیکشن آپ نے سارا ہی لگانا ہے، ایک قطرہ بھی نہیں چھوڑنا، پچھلی ران میں گوشت کے اندر اس کو لگا دینا ہے۔ آپ کا میل تو امید ہے 12 سے 24 گھنٹے میں مست ہو جائے گا، اور اس کو 72 گھنٹے کم از کم، بھی کم از کم ہے تو کہتے ہیں اسے بھی زیادہ رکھیں، سیپریٹ رکھیں بالکل۔ پھر 72 گھنٹے کے بعد ایک دوسرا ٹیسٹوسٹیرون انجیکشن لگائیں مکمل، پھر میل کو دیکھنا، مجھے امید ہے یہ تو ایک مادہ ہے، کئی مادائیں اس کے لیے انف ہو جائیں گی، اور مادہ جو آپ کی بھاگتی ہے، جہاں تک بھاگنے کی بات ہے، اس کا ربڑ کا طریقہ ایزی میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا ہے کہ دو ربڑ لے لیں، اس کو آپس میں جائنٹ لگائیں، پھر ایک ربڑ کو چھوٹی سی گانٹ بھی دے دوں پکڑنے کے لیے، تو جس ربڑ کو اپنے گانٹ نہیں لگائے وہ اس کی کمر میں ڈالیں، اگلی ٹانگوں سے کمر کی طرف کر کے، اور جو جس ربڑ کو گانٹ لگی ہے وہ اس کے دم میں بل لگا دیں، وہ گانٹ اس لیے دی ہے تاکہ اس کو آپ کھینچیں تو دم سے گانٹ کھل جائے گی، اس لیے فیمیل کو کانوں سے پکڑیں، میل کے کیج میں لے جائیں، میل فوری طور پہ اس کو کراس کرا لے گا، اگر فیمیل پہ پچھلے بال زیادہ ہیں تو وہ بال بھی تھوڑے نکال لیں، نوچ نوچ کے وہ ایریا صاف کر لیں، تو امید ہے آپ کی فیمیل ایزیلی کراس ہو جائے گی اور آپ کو یہ دشواری نہیں آئے گی۔